नीचे करो थोड़ा सा आगे आओ थोड़ा नसीम काशी चोर है। नसीम काशी चोर है। काशी चोर है। नसीम काशी चोर है। नसीम काशी चोर है। गिरफ्तार करो। राजी कर دخل السلكشن وين जैसा कि आप लोगों को मालूम है, मोहतरम साथी अज़र, जैसा कि आप सबको मालूम है कि कोयटा में एक अनगिनत हाउसिंग सोसाइटी है जिनकी ना तो एनओसी है और ना ही कोई मास्टर प्लान है। मैं एक हाउसिंग स्कीम जो कि 2016 बरेली में काशी एरिया टाउन के नाम से वजूद में आई, जिसमें 7,000 अलाटीज हैं, ये लगभग हैं, बल्कि गरीब लोगों ने प्लॉट किए हैं। काशी एरिया टाउन मालिकान ने अपने फ्रॉड का आगाज काशी टाउन नवा किली से स्टार्ट किया 2014 में, और आर्मी का बहाना बनाकर अलाटीज को बरेली में, अक्सर अलाटीज को बरेली में शिफ्ट किया, और बरेली में 2016 के बाद आज तक कोई तरक्याती काम तकमील तक नहीं पहुंचा। और काशी मालिकान जिन्होंने सिर्फ कोयटा में लूट मार का बाजार गर्म रखा है, इन्होंने बरेली में लोगों से पैसे वसूल करके आज तक वहां कोई भी सहूलत फराहम नहीं की है, और वहां आज तक कोई आबाद नहीं हो सका, जिसकी वजह से स्कीम की ज़रूरियात ज़िंदगी गैस, बिजली और पानी से महरूम है। और ना ही काशी ऑनर ने आज तक गैस बिजली के लिए इन महकमों को कोई दरख्वास्त दी है, क्योंकि इनका प्रोग्राम अलाटीज से पैसे बटोरना है, न कि रिहायशी स्कीमात बनाना, जो कि गरीब आवाम खुसूसन अलाटीज के साथ जुल्म है, जिसकी जितनी मजम्मत की जाए कम है। जब इस बारे में स्कीम के दफातर से पूछा जाता है तो इनका रवैया इतना आमेज होता है, और जमीन कीमत में दी जाने वाली रकम को 6 और 8 गुना ज्यादा दोबारा उसी अलाटीज को अलाट किया जाता है, और 6 महीने तक, 7 महीने तक लोग जो है वो किसी को जो रिफंड करते हैं, इनको कोई भी रिफंड इनको नहीं मिलता है। 1 साल इन्होंने वेट करना पड़ता है, और इसके लिए फ्रॉड के अलावा और कुछ भी नहीं है। DHA के साथ इनके मसले चल रहे हैं, मसाइल चल रहे हैं, और न पानी है, न गैस है, न बिजली है, और अलाटीज की दड़ फाइल कैंसिल करते जा रहे हैं, जो कि सरासर आवाम के साथ और अलाटीज के साथ एक जुल्म कर रहे हैं। और प्लस इन्होंने जितनी स्कीमात खोली है, कोई 10-12 स्कीमात इन्होंने खोली है, और आज तक कोई भी आबाद नहीं की है इन्होंने। नवा किली से स्टार्ट किया 2014 में, उसके बाद आए बरेली में भी फ्रॉड और मुतनाज़ा जमीन, उसके बाद साहब लोग गए नौसार में भी सेम सिचुएशन, और कुचलाग बाईपास पे NTA के नाम से इन्होंने फिर एक लॉन्च किया। सरासर फ्रॉड के अलावा और कुछ भी नहीं है। और हमने ग्वालमंडी थाने, सिविल लाइन थाना और
بجلی گھر کھانے میں ہم لوگوں نے ہمارے الاٹیز نے اس میں جو ہے درخواستیں دی کہ ان کے خلاف FIR کاٹی جائے، ان کے فراڈ کے خلاف آج تک کوئی سنوائی نہیں ہوئی ہے، جو کہ سراسر یہ پیسے چلاتے ہیں ہر محکمے میں۔ QDA میں ان کو اگر ایک چیز کی 216 ایکڑ کی ان کو وہ ملی ہے، NOC ملی ہے، لیکن QDA نے کیسے ان کو NOC دی جو کہ DHA کی 16 ایکڑ کا ان کا کیس ہائی کورٹ میں چل رہا ہے؟ تو سارا فراڈ ہے، یہ صرف جہاں بھی ہوتے ہیں پیسے پھینکتے ہیں اور وہاں سے اپنا کام نکلواتے ہیں۔ اور یہ ان کی میں تھوڑا سا بیک گراؤنڈ ان کا کاسب ایریا کا بتا دوں، یہ آج سے 15 سال پہلے ایک 3 کمروں کے TR گارڈن میں ان کی رہائش ہوتی تھی، اور ان کی یہ کچھ بریلی میں ان کی تھوڑی بہت زمین تھی، اور انہوں نے 2014 میں لانچ کیا۔ اس کے بعد انہوں نے جو الاٹیز سے پیسے لیے، آج وہ کینٹ میں رہائش پذیر ارب پتی نہیں کھرب پتی بن چکے ہیں۔ کس کے لحاظ سے؟ ہمارے اور آپ کے پیسوں سے۔ تو ہم اس پہ پرزور اپیل کرتے ہیں کہ ہماری سنوائی کی جائے، اور ہم نے 2020 میں بھی ان کے خلاف احتجاج کیا، کچھ بھی نہیں ہوا سر، سوائے فراڈ کے، سوائے دھوکے کے کچھ نہیں کرتے ہیں یہ۔ اور ہم خاص کر صوبائی اسمبلی کے جناب قائم مقام ڈپٹی اسپیکر بابر اعوان صاحب کا اور بابر اعظم مساخیل اور نصر اللہ زیری کا ہم بہت شکریہ ادا کرتے ہیں کہ انہوں نے ہماری بات کو اسمبلی میں اٹھایا۔ ہم پھر بھی ان کو واچ کریں گے کہ آیا اس کے بعد انہوں نے کیا حکمت عملی اختیار کی، آیا QDA سے انہوں نے جواب ملا، یا QDA نے ان کو تسلی بخش، یا ہم الاٹیز اس پہ مطمئن ہوئے، یا ہمارے جو حقوق تھے وہ ہمیں وہ دے رہے یا نہیں دے رہے سر۔ تو اس لحاظ سے کہ ہم ہر لحاظ سے، اور خاص کر میں ساتھی آزاد کو میں نے اس کو بڑھ چڑھ کے اس کو سر کہ ہم سب غریبوں کا 20,000 25,000 الاٹیز صرف آپ کے نوسار میں انہوں نے کوئی 48 ایکڑ کی انہوں نے زمین لی ہے، اور 10 فیز اس میں انہوں نے لانچ کی ہے۔ ہر فیز میں 2,000 سے لے کے 2,500 تک الاٹیز ہیں، اور ZKB سے انہوں نے 600 ایکڑ کا سودا کیا، جس میں 74 کروڑ روپے غالباً ZKB والے کو دیے۔ ZKB والے نے 140 ایکڑ ان کے نام پہ ٹرانسفر کی، اور باقی جو پیمنٹ کا جو شیڈول طے ہوا تھا وہ بالکل یہ لوگ پیمنٹ ٹائم پہ نہ دے سکے، اور ZKB والے نے تقریباً 2 ہفتے 3 ہفتے پہلے ان پہ نوسار پہ اسٹے بھی لیا ہے، اور ان کے خلاف کیس بھی داخل کیا ہے، اور وہ 460 ایکڑ وہ زمین کو نہیں دے رہے ہیں، اور انہوں نے ظالموں نے کاسی برادران نے ہم پہ وہ 460 ایکڑ بھی ہم پہ 10 فیز کے بنا پہ وہ ہم پہ یہ سیل آؤٹ کر چکے ہیں، لیکن پوچھنے والا کوئی نہیں۔ ہم QDA سے یہ خاص کر بات کرنا چاہ رہے ہیں کہ ایک چیز کی NOC آپ کو نہیں ملی ہے، اور وہ کیسے آپ یہ لانچنگ اور TV اشتہارات اور اخبارات میں یہ کیسے دے سکتے ہیں جب تک ان کی زمین کلیئر نہیں ہے؟ اور زمین ان کی یہ پوزیشن ہے، 5 ایکڑ ایک جگہ میں ہے، 10 ایکڑ ایک جگہ میں ہے، 15 ایکڑ 20 ایکڑ 100 ایکڑ ایک جگہ میں، وہ ایک دوسرے سے لنک بھی نہیں کرتے ہیں، اور کوئی NOC کے لیے انہوں نے اپلائی نہیں کی ہے۔ انور دورانی صاحب۔ باقی حضرات اور تمام دوست السلام علیکم۔ ہمارے جنرل سیکرٹری مطلق ترین ایکشن کمیٹی کا صدر تھا، جیسے ہمارے جنرل سیکرٹری احمد دورانی صاحب نے آپ سب دوستوں کو قاسم ایریا کو نوا کلی سے لے کے پھر بریلی سے لے کے نوسار ساری تفصیلات آپ دوستوں کو آگاہ کی ہے، تو لہٰذا میں خاص کر چیف جسٹس آف بلوچستان سے اپیل کرتا ہوں کہ وہ اس میں نوٹس لے لیں اور ان کی تمام یونیورسٹیاں کینسل کروا دیں، اور پلس میں تمام الاٹیز کو یہ کہنا چاہتا ہوں کہ آج سے ان کے تمام اسکیمات کے چاہے نوسار کے ہو چاہے جو بھی ہو ان کے اپنا کس سارے بند کر لیں۔ وجہ یہ ہے کہ کچھ الاٹیز کے ذہن میں ایک چیز ہوئے گی کہ آپ لوگوں کی وجہ سے ہم لوگوں نے پچھلی مرتبہ بھی کس بند کیے تھے تو انہوں نے ہمارے فائل کینسل کر دیے۔ ایک چیز میں آپ دوستوں کو بتانا چاہتا ہوں، ماشاءاللہ سارے پڑھے لکھے لوگ ہیں، ہم اسی شہر میں رہتے ہیں اور پاکستان کے آئین کے مطابق کوئی بھی ہمارا فائل کینسل نہیں کر سکتا جب تک ہم نے ان کو پیمنٹ دیا ہوا ہو، اور اگر ان کی فائل کی کینسلیشن اس بہار میں ہو سکتی ہے کہ اگر ان کے کام ہو جائے، اسکیم بحال ہو جائے اور ہم ان کو پیمنٹ نہ دیں
تو لہٰذا وہ جو ایک متنازع اسکیمات ہے اور ان کی جو نوسار والی زمینات ہیں وہ ساری شاملات ہے. کاسی چوڑ انہوں نے رینج کے حوالے سے اس کو متنازع بنایا, بلیری کو ڈیلچے کے وجہ سے انہوں نے ایشو بنایا, نوسار میں ساری شاملات ہے. تو لہٰذا فائل ہماری قانونی لحاظ سے کسی بھی صورت میں یہ ہماری فائل کینسل نہیں کر سکتے. اور ایک چیز اور بتانا چاہتا ہوں آپ سب دوستوں کو کہ سیول کورٹ میں ہم نے ایک کیس جیتا ہوا ہے, کراٹیز نے کیس کیا تھا کینسل کے والے سے, اور ہمارے ایک دوسری کیس بھی انشاءاللہ تعالیٰ لگ جائے گی اگر ہم اسی طرح احتیاط اتفاق کریں گے. اور ہماری خاص کر جیسے صوبائی اسمبلی میں ہمارے میں بہادر سپوت ڈپٹی اسپیکر بابر اعظم حسین صاحب اور پشتونخوا پیپلز پارٹی کے بہادر سپوت ایم پی اے رسول اللہ خان زیر نے پوائنٹ آف آرڈر پہ ہماری قاسی بحریہ ٹول کا نام لے کے اور پورے بلوچستان میں فراڈز گروہ کا نام لے کے ہم ان کو خراج تحسین پیش کرتے ہیں ایکشن کمیٹی کی طرف سے کہ انہوں نے ہماری آواز سنی اور بابر اعظم حسین نے اسی دن رولنگ دیا کہ بھائی میں ایز اے ایس پی اے میں ایز اے ڈپٹی اسپیکر میرے پاس بھی لوگ آئے ہوئے تھے, تو لہٰذا ڈی جی کیو ڈی اے کو پوری طور پہ طلب کیا جائے. میں تو کہتا ہوں کہ ڈی جی کیو ڈی اے کو برطرف کیا جائے اور یہ سب آفیسرز کو ان کے نام جتنے بھی ہیں ان کو سارے برطرف کیا جائے. اور خصوصی طور پہ میں نیب سے ایف آئی اے سے اینٹی کرپشن سے یہ ریکویسٹ کرنا چاہتا ہوں کہ خدا را بلوچستان ہمارے غریبوں کا جو شہر ہے, ایک دفعہ 3 الائنس کی وجہ سے لوٹ مار کا شکار ہوا, پھر مفتیوں کی وجہ سے لوٹ مار کا شکار ہوا. میں آپ کو تعجب بتانا چاہتا ہوں, قسمن حلفن بتانا چاہتا ہوں, جتنے الاٹیز ہیں یہ سارے سرکاری ملازمین ہیں, پولیس میں ہے, ایجوکیشن میں ہے, غریب ہے. میں آپ کو یقیناً بتانا چاہتا ہوں اسٹوڈنٹ یونیورسٹی کے بلوچستان یونیورسٹی کے اسٹوڈنٹ آئے ہیں. میں آپ کو تعجب کی بات یہ بھی بتانا چاہتا ہوں کہ کراچی سے کچھ لوگ ایسے آئے تھے جو وہاں پہ ہوٹلوں میں باروالا چینکی ہوٹل میں کام کرنے والے لوگ تھے, وہ رو رہے تھے ہم کو کہ ہم گھر کے بجائے ان کو 5-5 ہزار روپیہ دے رہے, اور یہ ظالم لوگ بیٹھے ہوئے ہیں. آج تک بہانے بے بہانہ ایکشن کمیٹی نے 50 سے زیادہ نسیم قاسی کے ساتھ میٹنگز کیے, ان سے خدا را ان سے التجا کیا کہ خدا را اپنے اسکیم کو بھی آباد کر دے, ہمیں بھی آباد کر دے, آپ کا ایک نام ہوئے گا, ہم آپ کے پیچھے کھڑے ہیں. مگر وہ ہماری بات سنتے تھے, ایک کان سے سنتے تھے دوسری کان سے نکالتے تھے. تو لہٰذا برائے مہربانی آپ تمام ساتھی حضرات کا شکریہ. اور ایک چیز میں تمام اراٹیز کو بتانا چاہتا ہوں کہ کوئی بھی خواب غفلت میں نہ رہے کہ انہوں نے آج ایک چھوٹا یا بڑا جو بھی آپ سمجھو, انشاءاللہ تعالیٰ بہت بڑا مظاہرہ لوگوں نے کیا اور انشاءاللہ تعالیٰ پریس کانفرنس بھی کیا. اس کے بعد اگر قدم مر کو ہڑتال ہوا, اگر خدا نخواستہ جو کچھ بھی ہوا تو صوبائی اسمبلی کے سامنے کا نظر بلوچ صاحب کا شکریہ ادا کرنا چاہتا ہوں. جب آپ یہ تھے نظر بلوچ صاحب ہنس پڑے, کہہ رہی تھی معذرت کے ساتھ کہ میرے بچوں نے بھی کہا کہ آپ قاسی بحریہ ٹول کے 2 فائل لے لیں. یہ ہمارے صوبائی متصف نظر بلوچ صاحب گواہ ہے. تو برائے مہربانی ساتھی حضرات سے میری گزارش ہے کہ یہ آپ لوگ جو سیاسی پارٹیوں کا آگے پیچھے بالکل اخبارات میں دیتے رہیں گے, مگر یہ جو کام ہے ہماری جو کوریج ہے یہ غریبوں کی کوریج ہے, یہ آپ کا کوریج ہے, یہ ہماری کوریج ہے, تمام بلوچستان کے غریبوں کی کوریج ہے. تو سب دوستوں کا شکریہ. یہ ہمارے والے بھی تھوڑے سے لیٹ سے پہنچے, کوئی مسئلہ نہیں, آج والی بھی آئے, یہ بھی ہمارے بات سننا چاہتے ہیں, ہو سکتا ہے اس کو اپنا پریس ریلیز دے دیں. تو بس آپ تصویریں لے سکتے ہیں, بڑی بات ہے. اچھا سر یہ فرمائیں آپ لوگ کو پھنسایا کس نے؟ ہاں یہ اس چیز پہ میں تھوڑا سا روشنی ڈال دوں کہ کیونکہ آپ کہتے ہیں این او سی نہیں ہے, سن لیں جی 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 آپ ایک دوسرے کو کس نے پھنسایا ہے؟ سر اصل میں بات یہ ہے کہ یہ ایک اسکیم جو اسٹارٹ میں لانچ ہوئی ہے 2014 میں, تو ہمارے جو ان کے اپنے ڈیلر ہیں, قاسی بحریہ کے اپنے ڈیلر ہیں, ان کے ذریعے یہ لوگ 100 فائل 50 فائل 200 فائل دیتے ہیں اور وہ عوام میں یہ سپلائی کرتے ہیں. سر ان کے اپنے ڈیلر ہیں, پرسنل ڈیلر ہیں اس کے, اور ان کو فی فائل جسٹ جب یہ بکنگ کرتے ہیں تو فائل پہ 50,000 ایڈوانس ہوتا ہے, اور یہ جو ان کے اپنے ڈیلر ہیں ان سے یہ 40,000 لیتے ہیں, ان کو 10,000 پر فائل بینیفٹ دیتے ہیں. یہ انہوں نے ہم لوگوں کو سب کو بتایا ہے, جو ڈیلر ایسوسیشن ہے ان کی. آپ لوگوں میں شامل ہے وہ پراپرٹی والے؟ نہیں, پراپرٹی ہم میں کوئی نہیں ہے.
हैं, अगर उनके कोई बंदे आए हैं तो हम नहीं कह सकते। अच्छा ये बताया कि ये 7,000 लोग जी जो आपने बोला 25,000 वो नौसार में मुख्तलिफ जगहों में जी उनके अलाटीज हैं, इस 25,000 लोगों में इतना एक बंदा नहीं था कि इसकी बैकग्राउंड देखे कि ये कर क्या रहे। अगर मुझे कोई फाइल दे रहे हो, मैं उनको पैसा दे रहा हूँ, उसको किस्तें दे रहा हूँ, और मैं ये नहीं मालूम करना चाहता हूँ कि QDA से रजिस्टर्ड है या नहीं है, QDA ने इसको NOC दी है या नहीं। अभी आपने बोला इसने NOC ली नहीं है, भाई बोलता है कि इसकी NOC कैंसिल करवा ली, तो ये समझ नहीं आ रहा है कि उसने किसका NOC लिया है, किधर का कैंसिल करना है, किधर का नहीं लिया। 25,000 नोटिस भी मजाक नहीं है। 25,000 लोगों में इतना एक बंदा नहीं था कि वो इसकी मालूमात करके फिर बुकिंग करे। असल में ये है कि हमारा बलूचिस्तान को आपको पता है कि ज़्यादा पढ़ा लिखा नहीं है, बेचारे लोग जो बिल्कुल हमें इतना दबा के रखा गया है कि हम कुछ नहीं कर सकते। इसमें ये है कि इन्होंने मेन जिना रोड ऑफिस पे हैं और इन्होंने जो है ऐसे एक मीडिया कवरेज दी है कि हर बंदा उसमें 5,000 रुपये, हर शख्स गरीब आदमी को 2 लाख 2.5 लाख में कहीं प्लॉट नहीं मिलता है। हर बंदे ने यही सोचा है कि भाई चलो ये लोग 80 लोग हैं, यहाँ पुराने आबाद है, ये फ्रॉड नहीं करेंगे। तो इनका फ्रॉड का ये तरीका है कि बरेली से इन्होंने स्टार्ट किया था और प्लस आए फिर नौसार, और इनको हाई कोर्ट के जरिए इनको NOC भी मिली है। एक दफ़ा NOC मिली, वो दोबारा रिजेक्ट हुई, फिर दोबारा हाई कोर्ट की वजह से इनको NOC मिली। जब NOC इनको मिली है तो हर शख्स, अब ये फ्रॉड कैसे करते हैं, 16 इनकी बरेली में 650 एकड़ जमीन है, इन्होंने 216 की इन्होंने वो ली, NOC ली, और उसके साथ 400 एकड़ ऐसे ही हमें और आपने बेच दी है। नौसार में भी यही पोजीशन करते हैं। अभी वो NOC एक दिखाते हैं, पीछे वो दूसरी गेम खेल रहे होते हैं, बगैर बिला पामुदा जमीन सिर्फ 216 एकड़ की जो करते, बेचते 600 एकड़। मैं आपको थोड़ा सा आपकी प्रोसेस में बताऊंगा। मजीद ये बताऊंगा, जैसे आपने कहा कि इनकी यूनिवर्सिटी आपने कैंसिल करने की बात की, हमने QDA से ये रिक्वेस्ट की है कि इनकी यूनिवर्सिटियाँ उस टाइम तक आप रोक दें जब तक ये गवर्नमेंट का काम शुरू ना कर दे। वहाँ पे काम शुरू न करें जो QDA एक्ट के मुताबिक अगर वो वहाँ पे काम सही कर रहे हैं, जैसे नसरुल्लाह ज़ेरुद्दीन भी कहा था, अगर उन्होंने NOC दी हुई है, हम ये नहीं कहते कि NOC के खुदा आप इनकी कैंसिल करवा दें या ना करवा दें, हम वो कहते हैं कि इनकी NOC रोक दें उस टाइम तक जब तक ये डेवलपमेंट का काम QDA एक्ट के मुताबिक काम कर ले, फिर इनकी NOC जो शो करवाओ। दूसरी बात नौसार जो 48 एकड़ की इनको NOC मिली है सर, हम ये नहीं कहते कि इनकी यूनिवर्सिटियाँ कैंसिल कर दें, 48 एकड़ की यूनिवर्सिटी उस टाइम बहाल कर दे जब इनका QDA एक्ट के मुताबिक वहाँ पे डेवलपमेंट का काम हो जाए, तो बिल्कुल अब कोई एतराज नहीं है। और दूसरी बात ये, वहाँ पे 8 से 10 में लॉन्च किया हुआ है सर, 25,000 लोग। जैसे अभी आपने कहा, मैं आपको थोड़ा सा ये बताना चाहता हूँ, जैसे आपने कहा कि लोग क्यों ले रहे हैं, ये 25,000 में क्यों लोग नहीं, सर मैं आपको बताना चाहता हूँ, क्वेटेशन में प्रॉपर्टी का रेट इस टाइम सर आसमान से आसमानों में घूम रहे सर। दूसरी बात है, हर गरीब सरकारी मुलाजिम, बेवा, जितने भी लोग हैं, जो रेडी वाले हैं, जो दुकानदार हैं, जो होटल वाले हैं, हर बंदा करोड़ों रुपए में उनके पास पेमेंट नहीं है कि वो बंगले ले ले, प्लाटे ले ले। वो उनका सोच ये होते हैं कि भाई मिसाल को मैं सरकारी एजुकेशन में कोई 20-25 हज़ार रुपया मेरी मंथली रेंट है, मेरे तनख्वाह है सर, अगर 25,000 रुपया में मैं अपने बच्चों के लिए सर का साया 5,000 रुपया मैं दे दूँ तो इसमें कोई आफत नहीं है, क्योंकि हमारे बच्चों का सर का साया बन जाए। सर आपको माशाल्लाह सबसे बेहतर पता है कि क्वेटे के एक सिरे से लेकर दूसरे सिरे तक 20 एकड़ जो एक करोड़ से अभाव है सर, हर बंदे की बस की बात नहीं है सर। अच्छा मोहम्मद साहब, आप ये बता दें कि आपने कहा कि आप लोगों ने साढ़े को भी दरख्वास्त दिया, असेंबली को भी आवाज़ उठाया, सवाई मुख्तलिफ दरख्वास्त दी, अगर फिर भी खुदा न खास्ता आपके मुतालबात पर अमल दरामद नहीं हुआ तो आप फिर आखिरी ऑप्शन सर, आखिरी ऑप्शन ये है कि हम वज़ीर आला हाउस हो गए और वहाँ पे हम तामर के बुक हड़ताल करेंगे सर, और इनके खिलाफ हर कदम हम वो उठाएंगे जो हमारे हकूक़ हमें मिल सके। ठीक, थैंक यू। और एक बात मैं इजाफी करना चाहता हूँ आपको से, अगर हमारे से कोई ऐसी बात रह भी गई तो दोबारा इस अवाम की खातिर, इस लोगों की खातिर आप लोग अपनी तरफ से ऐड कर दें, क्योंकि हम लोग के अलाटी जो लोग हैं वो बहुत मजबूर है, और इस वक्त जो हम भी यहाँ निकले ये उन्हीं के लिए निकले, और हम भी चाहते हैं कि आप लोग भी उनके लिए आवाज़ बुलंद करें। ये आप लोगों की मेहरबानी और